गीता में लिखते हैं कि यदायताय धर्म से कला निर्भवति भारते अब उत्थानम धर्म से ददात्मानम सर्जम है। इसका मतलब जब जब भारत में धर्म की गलानी होती है तब तब मैं अपना अवतार धारण करता हूं। गलत तो नहीं कह रहा हूं। क्या खूबियां है इस देश में, जति पुरुष सती माताएं दानवीर होते आए हैं और होते रहेंगे। तो ये दो मिसरे आपके लिए है। सुन के आमीन बोल देना, इंशाल्लाह तमन्ना पूरी हो जाएगी। मदीने कौन कौन जाना चाहता है हाथ उठा के बता दो। नारायण रिसालत,
يا رسول الله نارا رسالت نارا رسالت يا رسول الله شعر سنو بس یہی التجا ہے خدا سے بس یہی زمزم سے ہو خسل میرا آب زمزم سے ہو خسل میرا اجی آب زمزم سے ہو خسل میرا اور فرشتے ندیم بھائی اس شعر کی دوبارہ سے فرمائش آئی ہے اور میں نے کہا تھا کہ آمین بولنا بس یہی التجا ہے خدا سے چاہوں دنیا سے زمزم سے ہو غسل میرا آب زمزم سے ہو غسل میرا اجی آب زمزم سے ہو غسل میرا اور فرشتے مسجدیں توڑو بھگوان یہ کب کہتا ہے آواز کھول دو کیونکہ ایسے پکڑو مسجدیں توڑو بھگوان یہ کب کہتا ہے اور ڈھاؤ مندر تمہیں رحمان یہ کب کہتا ہے بات تو جب ہے کہ ہر ایک سے محبت کیجئے اور کوئی بھی دھرم ہو اس دھرم کی عزت کیجئے لگا تو کلیپنگ سے سواگت بھی کر سکتے ہیں آپ انشاءاللہ اشعار آپ کو ایسے ایسے سنائے جائیں لیجئے شعر سنیے عظمت مصطفیٰ کا بیان ہو عظمت مصطفیٰ کا بیان ہو شان میرے نبی کی نہ پوچھو یا محمد نہ تم روٹھ جانا چاہے سارا جہاں روٹھ جائے یا محمد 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 یا محمد
شکرگزار ہوں آپ سب لوگوں کا جو عاشقان رسول بیٹھے ہیں کھڑے ہیں فرمائش آئی ہے کہ شعر کو دوبارہ سے حضرت مصطفیٰ کیا مایا ہو شان میرے نبی کی نہ پوچھ میرے نبی کی نہ پوچھو کیا احد او ہے ہاں جی منا بھائی منا بھائی احد احمد میں جو قائم ہے الفت جا نہیں سکتی کہ جس کے دو امی ہو وہ امانت جا نہیں سکتی رسول اللہ کی خالی شفاعت جا نہیں سکتی محمد کی کبھی دوزخ میں امت جا نہیں سکتی بے شان میرے نبی کی يا محمد نتو